अस्सलाम वालेकुम साइटेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। 7 दिन 17 अक्टूबर से लेकर 23 अक्टूबर तक 4 बड़े सोलर इवेंट्स आपकी ज़िंदगी के कम से कम 8 शोबों को रोशन कर देंगे। अल्लाह ताला की तरफ से ये जो स्कीम नई बनी है, सोलर सिस्टम में जो न्यू इवेंट्स आने वाले हैं, ये किसी भी सेजिटेरियन एबिलिटी को इन्हांस करने के लिए काफ़ी हैं, चाहे मेल सेजिटेरियस हो चाहे फीमेल सेजिटेरियस हो। 1 बाय 1 इन चारों इवेंट्स को थोड़ा थोड़ा बयान करता हूँ। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए थोड़ा सा ब्रीफली बयान करूँगा। मरकरी डायरेक्ट हो जाएगा आपके लिए 18 अक्टूबर को और ये आपके 11th एंगल पर डायरेक्ट होगा। मरकरी के 11th एंगल पर डायरेक्ट होते ही सेजिटेरियंस के लिए वो खौफ, वो गम, वो मिस प्लानिंग जिसका कोई रिवॉर्ड नहीं मिल रहा था, अब वो रिवॉर्ड में कन्वर्ट होने लगेगी। मरकरी के डायरेक्ट होते ही सडन गेन्स, एक्सपेक्टेशंस बढ़ जाएंगी। थोड़ी सी मुद्दत में किसी काम को करने का मौका मिलेगा और उसका मुनाफा या उसकी इज्जत अफजाई बड़ी होगी। मरकरी के डायरेक्ट होते ही आपके रिलेशनशिप में भी ग्रोथ आएगी, क्योंकि मरकरी जब भी अच्छी फॉर्म में हुआ, जब भी अच्छी फॉर्म में होगा, तब आपको 7th एंगल के एडवांटेजेस ज़रूर मिलेंगे। एंड ये 3 तरह के एडवांटेज होते हैं। न्यू रिलेशनशिप अचीवमेंट्स, जो ऑलरेडी रिलेशंस चल रही है आपकी, उसमें अगर कोई भौचाल आ गया था, कोई कमी आ गई थी, कोई झगड़ा, कोई नफ़रत आ गई थी, तो उसकी रिकवरी। एंड इसी की वजह से आपके लिए पार्टनरशिप वाले बिजनेसेस भी बेहतर फॉर्म में हो जाते हैं। तो ये 3 बड़े एडवांटेजेस जब भी मरकरी अच्छी फॉर्म में होगा, ये मुफ्त में मिलेंगे। मरकरी के अच्छी फॉर्म में आते ही आपके यहाँ कैरियर साइड भी अच्छी हो जाएगी, क्योंकि बाय रूल्स ऑफ एस्ट्रोलॉजी मरकरी इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर कैरियर एज अ सेजिटेरियन। आपका कैरियर ईजी, सिल्की एंड विद इमेज, यानी कि आपकी जो रिस्पेक्ट है उसके साथ होगा। लोग आपके बारे में, आपके कुलीग्स आपके बारे में राय बहुत अच्छी कायम करेंगे। एंड आपकी क्रिएटिविटी, आपकी जो थिंकिंग स्किल्स हैं वो भी इन्हांस होंगी। नॉट ओनली द थिंकिंग स्किल्स बट वोकल मैजिकल एबिलिटीज़ भी बढ़ेंगी। एक और खबर आपको इसी 18 अक्टूबर को मिलेगी, जब जुपिटर आपके 4th एंगल पर डायरेक्ट, 3rd एंगल पर डायरेक्ट हो जाएगा। जुपिटर के 3rd एंगल पर डायरेक्ट होने से यहाँ से आपके लिए वो असल दौर का आगाज़ होगा, जिस असल दौर के लिए आपने कई साल इंतज़ार किया। जब से 7.5 ख़त्म हुई है, तब से आपको खुल के काम करने का मौका नहीं मिला। नाउ दिस इज़ अ टाइम जब एक लंबा सीज़न आपको मिलेगा कुछ महीनों पर मबनी, जो कामयाबियों की वजह बनेगा। तो बहुत सारे ऐसे मोमेंटम, जो रेट्रोग्रेशन ऑफ सैटर्न, जो रेट्रोग्रेशन ऑफ जुपिटर, जो 7.5 जो पीछे आप गुजार चुके हैं, उसके मोमेंटम से ही जो सेंसिटिव साइटेरियंस निकल नहीं पाए थे, वो अब इस सीज़न से आगे जो टाइम गुजारने वाले हैं, नेचुरल सपोर्ट्स के इवज़ ही वो इसमें ख़राबी में से निकल जाएंगे। फिर 20 अक्टूबर को एक और चेंज आएगी। फुल मून होगा आपके 5th एंगल पर। फुल मून का होना ही आपके लिए गैर मामूली है। फुल मून जज्बाती कैफियत को तो बढ़ाता ही बढ़ाता है, स्पिरिचुअल साइड की अचीवमेंट्स को इंक्रीज़ करता है, डील मेकिंग, एहसासात, सिंसियरिटी, अटैचमेंट, ड्यूटीफुलनेस, ये सब तो वो पैदा करता है। ये सब उसके जनरल एडवांटेज हैं जो सभी सोलर सिस्टम के हर ही स्टार को मिलते हैं। बट आपके लिए 5th एंगल पर होना ये यूनिक है, क्योंकि यहाँ पर आपके यहाँ वो रिस्पेक्ट क्रिएट होगी जिससे आप अपनी मोहब्बत वाली ज़िंदगी में भी अपनी डोमिनेटिंग स्किल्स ब्रुए कार ला सकेंगे, और मटेरियल साइड वाली अचीवमेंट्स में भी आप डोमिनेट करेंगे। तो ये आपके लिए जज्बाती कैफियत को बढ़ाने के साथ साथ माली एंड रोमानवी कामयाबियों की वजह बनेगा। फिर आखिरी एंड बिग एडवांटेज, चौथी चेंज आएगी आपके लिए सन का 12th एंगल पर आना। सूरज जैसे ही 12th एंगल पर आएगा, आप अपने एनिमीज़ पर फतह हासिल कर सकेंगे। सूरज का 12th एंगल पर आना 2 तरह से मुफीद है और एक तरह से कमज़ोरी पैदा करेगा। मुफीद क्या है कि आपके ऊपर तमाम वो टेम्पटेशंस, वो मसनूई खोल जो आपने अपने ऊपर बना रखा था, आप उससे बच जाएंगे। दूसरा एडवांटेज क्या है कि आपको दुश्मन की या आपके एनिमीज़ की चाल समझ आने लगेगी। तीसरा एडवांटेज ये है कि आप हकीकत पसंदाना सोच इख्तियार करेंगे, आप उन मसनूई चीज़ों से बाहर आ जाएंगे।
بٹ نیگیٹیوٹی کیا ہے کہ اس کی وجہ سے آپ کے ارادوں میں کمزوری پیدا ہوگی، اس کی وجہ سے آپ تھوڑا سا غم یا بزدلی کا شکار ہو سکتے ہیں، بٹ یہ صرف 30 دن کے لیے ہے، اینڈ اس کے بعد چیزیں بہتری کی طرف خود بخود جائیں گی۔ اور ویسے بھی یہ بات طے ہے کہ جب تک انسان کو وہ والا فیکٹر سمجھ نہ آئے جو لو سائیڈ کا ہے، جو کمزور سائیڈ کا ہے، وہ ہائی سائیڈ کو انجوائے نہیں کرتا۔ وہ اگر کوئی انسان ہمیشہ ہائی سائیڈ پہ رہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہی چیز ہوتی ہے اور تو کوئی چیز ہے ہی نہیں، لیکن جب کبھی ارادوں میں کمزوری آتی ہے تو ہیومن نیچر میں پھر اچھائی کی تمیز پیدا ہوتی ہے کہ خرابی تو وہ تھی، اچھائی یہ ہے، پھر وہ اس میں ڈفرینسیٹ کر کے چیزوں کو اپنا کنسیڈر یا اپنی پلاننگ کا حصہ بناتے ہیں۔ آخری بات، یہ جتنے بھی میں نے ایڈوانٹیجز گنوائے یہ سب ڈائریکٹ ہے، انڈائریکٹ ایڈوانٹیجز سنیے۔ مرکری کے ڈائریکٹ ہوتے ہی آپ لوگ اسٹوڈنٹ ایکٹیویٹیز، طالب علمی کی سرگرمیاں، تعلیمی سرگرمیاں، ہائر ایجوکیشن، کمبائن سٹڈیز یا پھر جو لکھنے اور پڑھنے کا عمل ہے یہ تیز ہو جائے گا، سیکھنے اور سکھانے کا عمل تیز ہو جائے گا، تو یہ اسٹوڈنٹ کے لیے بہت اچھا۔ مرکری کی وجہ سے میں نے آپ کی لو لائف اینڈ آپ کا سورس آف انکم گروتھ میں پرڈکٹ کیا ہے، یہ بھی پاسبل ہو سکے گا۔ انویسٹمنٹس، ملٹی ٹاسکنگ، جاب سوئچنگ، دیز آر پاسبل آفٹر 18 اکتوبر۔ وینس کا آپ کے فرسٹ اینگل پر ہونا آپ کی لو لائف کو مستحکم کر رہا ہے، مرکری کا بھی ڈائریکٹ ہونا آپ کی لو لائف کو استحکام دے رہا ہے، تو شادی بیاہ کے جو ڈیسیجنز ہیں وہ 18 اکتوبر سے سو آن بہت پاورفل رہیں گے، سکسیسز کی طرف بھی جائیں گے، ایزی اینڈ سلکی بھی ہوں گے، پرپوزل اپرچونیٹیز بھی زیادہ آئیں گی۔ فل مون آپ کی روحانیت کو، ڈیل میکنگ کو، رومانوی کامیابیوں کو یہ بھی بڑھائے گا۔ جوپیٹر کا ڈائریکٹ ہونا آپ کے لیے بہت پازیٹیو اس لیے ہو جائے گا کہ یہ آپ کا رولنگ پلینٹ ہے، اور رولنگ پلینٹ جب بھی ڈائریکٹ ہوتا ہے تمام فطرت میں نکھار آتا ہے۔ آپ اپنی کھوئی ہوئی صلاحیتوں کو، آپ اپنا انٹلیکچوئل ابیلٹیز کو، آپ اپنی تھنکنگ اسکلز کو، آپ اپنی کریٹیو اسکلز کو انجوائے کریں گے، اور جو نیچرل فینومینا تھا، کبھی آپ بہت بہادر تھے تو اگین بہادر ہوں گے، کبھی آپ بہت زیادہ ڈومینیٹنگ تھے تو اگین ڈومینیٹ کریں گے، کبھی آپ بہت زیادہ اختیارات والے تھے تو اگین اختیارات انجوائے کریں گے۔ سو جوپیٹر جو آپ کی نیچرل ابیلٹی ٹائم بیہیویئر کی کمزوری کی وجہ سے کھو گئی تھی وہ واپس لوٹے گی۔ لیکن اب اس خرابی کے مومنٹم سے جو سیٹرن اینڈ جوپیٹر کی ریٹروگریشن کی وجہ سے پیدا ہو گئی تھی، اس سے جلد از جلد باہر نکلیے۔ ایسا نہ ہو کہ کئی ہفتے گولڈن سیزن کے صرف اس بات پر آپ ضائع کر دیں کہ ابھی پرانی جھنجھٹوں سے ہی آپ آزاد نہ ہو پائیں۔ پرانی جھنجھٹوں سے، پرانی خرابیوں سے، پرانے خوف سے، پرانی بزدلی سے، پرانی پلاننگ سے اگر آپ الجھے ہوئے ہیں تو آپ کو سورہ شمس پڑھنی چاہیے، بلو سفائر آپ کو پہننا چاہیے، بلیک کلر کو اوائڈ کرنا چاہیے۔ اگر آپ ویسے یہ اب اوائڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن صرف اتنے دن جتنے دن آپ اس خرابی سے باہر نہیں نکلتے ہیں، اینڈ اس کے بعد آپ ضرور بلیک کلر ویئر کریں، پرابلم نہیں ہوگی۔ ان خرابیوں سے باہر نکلنے سے آپ کو 2 ایڈوانٹیج ملیں گے۔ ایک تو آپ نئے دور میں داخل ہو کر بڑی کامیابیاں حاصل کرنے کے امیدوار بن جائیں گے۔ دوسرا، جتنی جلدی خرابی سے جان چھڑائیں اتنا ہی آپ کے زیادہ ابھرنے کے چانسز بن جاتے ہیں۔ اگر آپ انہی الجھنوں میں پڑے رہے تو آپ کا یہ گولڈن سیزن بھی ضائع ہو جائے گا، اور ہمت یا ہوپ بھی ٹوٹ جاتی ہے، بندے کی جو امیدیں ہیں وہ بھی کمزور پڑ جاتی ہیں۔ اگر آپ خود کر لیں بہت اچھی بات ہے، اگر آپ خود نہیں کر پا رہے، اپنی ان خرابیوں کو دور نہیں کر پا رہے، تو پھر پرسنل ڈائگنوسس کی طرف جائیے، نمبر یہ نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنی برتھ چارٹ کیلکولیشنز کروا سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے سیجیٹیرینز، ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ اگلے ہفتے مزید ایسٹرولوجیکل چینجز آئیں گی، مزید انہی چینجز میں میچیورٹی آئے گی، یہ زیادہ واضح انداز سے آپ کی زندگی میں اپیئر ہوں گی۔ وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ اگر آپ بھی کوئی ایسا سوال جو اگلے ہفتے کی ویڈیو میں دیکھنا چاہیں تو نیچے کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا، میں اس کو ضرور اگلی ویڈیو میں شامل کروں گا۔ اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعائیں ہمارے لیے اس دنیا اور آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن بہرحال ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد